السلام علیکم ناظرین ٹی 20 ورلڈ کپ میں آج نیو یارک میں پاک بھارت میچ شیڈول ہے۔ وہیں بارش کے بھی امکانات مداحوں کی تشویش بڑھا دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق اس مرتبہ ٹورنامنٹ میں گروپ مرحلے میں کسی بھی میچ کے لیے کوئی ریزرو ڈے نہیں رکھا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نیو یارک میں آج تقریباً سارا دن بارش کے زیادہ اور کم امکانات موجود ہیں۔ نیو یارک میں صبح 8 سے 9 بجے تک بارش کا 11% امکان ہے، تاہم اس کے بعد اس میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ موسم کے حوالے سے پیش گوئی کرنے والی ویب سائٹ کے مطابق صبح 10 بجے نیو یارک میں بارش کا امکان 15% امکان ہے، جبکہ 11 بجے 47% اور 12 بجے 51% بارش کا امکان ہے۔ رپورٹ کے مطابق دن 12 بجے کے بعد سے بارش کے امکانات میں کمی ہونا شروع ہوگی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دن 1 بجے نیو یارک میں بارش کا 44%، 2 بجے 25% اور 3 بجے 20% امکان ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا میچ پورا مکمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ اسی طرح کے مزید ویڈیوز جاننے کے لیے، دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔